دو نوجوان چلے ڈسی رہے ہو کہ انقلاب ہی کی دعا چلے پیدل عاقل خان پینجو ووٹ چلے آلو چلے لاڑکانے لاڑکانے اچھی کرے رہے ہو اور انقلاب چلے جو ہو کہ عید جنی پینجے گھر کے کیے چلے بوا عید جنی پینجے ووٹ کے کیے چلے بوا عظیم والد جی تربیت میں رہی گئے وہ تربیت حاصل گئی وہ زندگی گزاری صرف لاڑکانے نہ صرف سندھ نہ صرف پاکستان نہ پر اقوام متحدہ کے اجلاس میں بنی کرے انہیں داڑھی میں پٹکے سا انہیں لباس سا مزین دی کرے انہیں ظالم کے اکیل میں اکشو ملائے کرے انہیں کے گزارو ہی کہ اسلام کی سر بلندی جلائے دینی مدارس سے تحفظ جلائے مساجد سے تحفظ جلائے اتا پر جو تن من تن قربان کرے چلیدہ سے لیکن اسلام کی سر بلندی والی گالتا کنی بھی مہتا جا سے عزیزہ نے محترم 58 سال کی زندگی گزارے انہیں ایک نمونوں لینو ایک سبق لینو جیئے کربلا کی دھرتی دے حسین بن علی وقت جے یزید اتا ٹکراؤ خادو وقت جے یزید اتیتانو چھکیو نبھکیو یہ مجھے شہید اسلام وقت جے ٹٹے گلت جے سانو